अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए देखते हैं ख्वाजा उमरो अय्यार को उसकी दुल्हन मिली या नहीं। मारूफ का कलीन उसे लिए तेजी से शुमाल की सरहद की तरफ बढ़ता जा रहा था जिधर नंगे जादूगर का महल था। वो इस कालीन पर बैठी सोच रही थी कि ना जाने नंगे जादूगर के खात्मे के लिए उसे कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। वो दिल ही दिल में उसके खात्मे के लिए तरकीबें भी सोचे जा रही थी। अचानक वो चौंक पड़ी। उसे दूर से एक कालीन उड़ता हुआ नजर आया जिस पर बहुत से आदमी बैठे हुए थे, जो कि उसका कालीन ऐन उस कालीन से काफी बुलंदी पर था, इसीलिए वो आसानी से उसे नजर आ रहा था। उसने देखा कि कालीन पर एक नंगा और खौफनाक शक्ल का जादूगर किसी जाल में बंधा हुआ पड़ा है और एक आदमी खंजर से उस पर वार कर रहा था। मारू ने जब गौर से देखा तो उछल पड़ी, क्योंकि खंजर से वार करने वाला शख्स उसका बाप दाशु जादूगर था। वो समझ गई कि यही वो उम्र अय्यार है जो उसके बाप की शक्ल में तिलस्मी होशरुबा में दाखिल हुआ था। फिर उसके देखते देखते उसके बाप के हमशक्ल ने नंगे जादूगर को खंजर मार दिया और वो मर गया। फिर उसने उसकी लाश कालीन से नीचे गिरते हुए देखी। उसी लम्हे उसे आवाजें सुनाई दी। मरने वाले की रूह रोते हुए कह रही थी, मेरा नाम नंगा जादूगर था, मुझे खंजर तौदी से कत्ल किया गया। मारूक ने यह आवाज़ सुनी तो बेहद खुश हुई। उसके बाप का दुश्मन और तिलस्मी होशरुबा का ताकतवर जादूगर का जादूगर उसके बाप के हमशक्ल के हाथों कत्ल हो गया। उसने फौरन ही अपना कालीन नीचे उतारना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता उसका कालीन बड़े कालीन के करीब होता गया। इस दौरान उसने एक मंसूबा भी बना लिया। चुनाचे जैसे ही दोनों कालीन बराबर हुए, उमर मारूफ को देखकर चौंक पड़ा। उसने चौंके उसकी तस्वीर देखी थी, इसीलिए उसने उसे फौरन पहचान लिया कि वो दाशु जादूगर की बेटी मारू है। उधर मारू ने भी जोर से चीख कर कहा, बाबा जी तुम। फिर वो छलांग मारकर बड़े कालीन पर चढ़ गई और दौड़कर उम्र के गले से लिपट गई। तुम इधर कैसे आई मारू? उम्र ने जानबूझकर उसे अपनी बेटी कहने से गुरेज करते हुए कहा, बाबा जी मुझे पता चल गया था कि आप अमीर हमजा की कैद से निकलकर दोबारा तिल्स्मी होशरुबा में दाखिल हो गए, इसलिए मैं आपके इस्तकबाल के लिए आ रही थी। फिर मुझे रास्ते में मालूम हुआ कि नंगे जादूगर ने आपको कैद कर लिया। चुनाचे मैं नंगे जादूगर से आपको छुड़ाने के लिए इस तरफ निकल आई थी। मारूक ने फौरन जवाब दिया, नंगा जादूगर तो खत्म हो गया मारू, बड़ी मुश्किल से मैंने इसका खात्मा किया। चलो बाबा अब हम अपने महल चले, वहाँ बैठकर दिल खोलकर बातें करेंगे। मारूफ ने कहा। फिर वह उसे तकरीबन घसीटती हुई अपने कालीन पर ले आई। दूसरे कालीन पर पहुंचने के बाद उमरू को उन कैदियों का ख्याल आया, तो उसने उनसे मुखातिब होकर कहा, तुम अब नंगे जादूगर के तिलस्म से आज़ाद हो चुके। अब तुम जहाँ जहाँ जाना चाहो जाओ, ये कालीन तुम्हें पहुंचा देगा। मैं मारू के साथ वापस महल जा रहा हूँ। चुनाचे सब कैदियों ने उसका शुक्रिया अदा किया। फिर वो अपने कालीन को उड़ाते दूसरी तरफ मुड़ के अब मारूफ के कालीन पर उम्र अय्यार और मारूफ एक दूसरे के सामने बैठे थे। कैदियों के जाने के बाद मारूफ के रवैये में कुछ तब्दीली आ गई। वो कदरे खिंची खिंची सी थी, इसलिए खामोश बैठी थी, जबकि उम्र बड़े गौर से मारूफ को देख रहा था। मारू अपनी तस्वीर से भी ज्यादा खूबसूरत थी। उसका हुस्न इतना था कि उम्र अय्यार आज तक तिल्स्मी होशरुबा में इतना हुस्न कभी ना देखा। चुनाचे मारूफ को देखने के बाद उसने पक्का इरादा किया कि वो हर कीमत पर मारू से शादी करेगा। दिल ही दिल में खुश हो रहा था कि उसे इतनी खूबसूरत बीवी मिल गई। उसे यकीन था मारू के हुस्न के ये पूरे लश्कर में मच जाएंगे। उम्र अय्यार को अपनी बीवी याद आ गई, जो 2 साल पहले आग में जलकर हलाक हो गई थी। वो इतनी जालिम थी कि उम्र जैसा अय्यार भी उसके सामने अपनी तमाम अय्यारियां भूल जाता था। वो उसकी जरा सी गलती पर उसके गंजे सर पर खूब जूतियां बरसाती थी। जब वो मरी थी तो उम्र ने अपनी जान छूटने पर शुक्र अदा किया था। वो सोच रहा था कि काश वो जिंदा होती, तब उसे मालूम होता कि उसे कितनी खूबसूरत बीवी मिली है। उमरू ने दिल ही दिल में कहा। और फिर वो बूढ़े दाशु जादूगर का तमाम कीमती सामान जंबील में डालकर
वापस अमीर हमजा के लश्कर भी चला जाएगा। वहां जाकर वो मारूफ से बड़ी धूमधाम से शादी करेगा। जबकि दूसरी तरफ मारूफ सोच रही थी कि अब वो इस अय्यार से निपटे और अपने बाप को अमीर हमजा की कैसे किस तरह छुड़ाए। उसने उमरू की आंखों में पैदा होने वाली चमक देख ली थी। औरत होने की वजह से वो समझ गई कि उमरू यार उस पर दिलो जान से लट्टू हो चुका है। अब वो सोच रही थी कि उसे फर्जी मोहब्बत का ढोंग रचाकर बाप को कैसे छुड़वाए या अपने जादू के जोर से बेबस कर दे। वो दोनों अपनी अपनी सोचों में गुम थे और उनका कालीन मारूफ के महल की तरफ उड़ा चला जा रहा था। तकरीबन 3 घंटों की उड़ान के बाद कालीन मारूफ के महल की छत पर जाकर उतर गया। मारूफ उमरू का हाथ पकड़े सीढ़ियां उतरकर नीचे महल में आ गई। उमरू ने जो कि पहली बार ये महल देखा था, इसलिए बड़ी हैरत से हर चीज को देख रहा था। उसके तसव्वुर में भी ना था कि बूढ़ा दाशु जादूगर इतना अमीर कबीर होगा। इस महल में इतनी कीमती और नायाब चीजें मौजूद थी। उमरू का दिल चाहता था कि बस पलक झपकने में सब चीजों को उठाकर अपनी सदा की भूखी जंजीर में डाल ले। मगर इस तरह तो मारूफ के नाराज होने का खतरा था और मारूफ को वो किसी कीमत पर नाराज नहीं करना चाहता था, क्योंकि अब वो उससे मोहब्बत जो करने लग गया था। बाबा जी, आप यहाँ आराम करें, आप थक गए होंगे, मैं ज़रा गुस्ल करके लिबास बदल लो। मारूफ ने एक बड़े से पलंग पर उमरू को बैठाते हुए कहा। अच्छा ठीक है, उमरू ने जवाब दिया। वो वाकई थक गया था, कुछ देर आराम करना चाहता था। इसलिए मारूफ के जाने के बाद वो इत्मीनान से इस आरामदेह और खूबसूरत बिस्तर पर लेट गया। उधर मारूफ उस कमरे से निकलकर सीधी सांवरी की मूर्ति वाले कमरे में गई। उसने बड़े एहतियात से कमरे का दरवाज़ा बंद किया और जाकर मूर्ति के सामने मोहतबाना अंदाज में बैठ गई। उसने सांवरी को बुलाने का मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। अभी उसने थोड़ी ही देर में मंत्र पढ़ा होगा कि मूर्ति के गिर्द सुर्ख रंग का धुआं उभरना शुरू हो गया। फिर मूर्ति की आंखों में चमक पैदा हो गई। क्या चाहती हो मारू? सांवरी जादूगर की कड़कदार आवाज़ कमरे में गूंज उठी। शहनशाही जादूगरा, मैं अपने बाप के रूम में आने वाले अय्यार को अपने साथ ले आई हूँ। अब मुझे बताइए, मैं अपने बाप को अमीर हमजा की कैसे छुड़ाने के लिए क्या करूँ? मारूफ ने मूर्ति के सामने आजिज़ी से हाथ जोड़ते हुए कहा। सुनो मारूफ, जो शख्स तुम्हारे साथ आया ये दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार उमरू है। तुम किसी तौर इसका मुकाबला नहीं कर सकती। वो किसी न किसी अय्यारी से तुम्हें मात दे देगा। आज तक शहनशाह फरासेब उसे कत्ल करने में कामयाब नहीं हो सका। वो सैकड़ों बार तिल्स्मे होशरुबा में आ चुका, फिर हर बार वो अफरासेब को शिकस्त देकर निकल जाने में कामयाब हो चुका है। मगर तुम्हारी खुशकिस्मती कि वो तुमसे मोहब्बत करने लगा है, और मोहब्बत जब सर पर चढ़ जाए तो तमाम यारियाँ भूल जाती है और आदमी बेवकूफ़ बन जाता है। वो हर कीमत पर तुमसे शादी करने का फैसला किए हुए है। अब तो मुझसे भरपूर फ़ायदा उठाकर दिल्स होशरुबा के लिए वो कारनामा सर अंजाम दे डालो। दिल्स में होशरुबा में तुम्हारा दर्जा देवी के बराबर हो जाएगा और तुम अपने बाप को भी अमीर हमजा की कैसे छुड़वा लोगी? सामरी जादूगर ने उसे समझाते हुए कहा। जल्दी बताइए मेरे आका, मैं आपके हर हुक्म की तामील के लिए हाजिर हूँ, और इसके लिए चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। उमरू ने बड़े बेताब लहजे में जवाब दिया। सुनो मारो, तुम उमरू से फर्जी मोहब्बत का ढोंग रचाओ, उसे अपनी मोहब्बत में पागल कर दो, इस हद तक कि वो तमाम यारियाँ भूल जाए। जब देखो कि वो पागल हो गया तो उसे कहो अगर वो तुमसे शादी करना चाहता है तो उसके लिए 2 शर्तें होंगी। एक तो ये कि तुम्हारे बाप को अमीर हमजा की कैद से छुड़ा दे, दूसरा ये कि सरदार अमीर हमजा का सर काट कर तुम्हारे हवाले कर दे। सामरी जादूगर ने उसे तफसील से समझाते हुए कहा। आका, क्या उम्र अमीर हमजा का सर काटने पर तैयार हो जाएगा? मारूफ ने झिझकते हुए पूछा। बज़ाहिर तो वो किसी कीमत पर ऐसा करने को तैयार नहीं होगा, मगर यहाँ तुम्हें अय्यारी से काम लेना पड़ेगा। तुम किसी कनीज को कत्ल करके दिल्स सांवरी के जरिए उसका सर दोबारा जोड़कर
اسے زندہ کر دینا، اسے بتانا کہ وہ کسی بھی قتل ہوئے آدمی کا سر دوبارہ جوڑ کر اسے زندہ کر سکتی ہے۔ تم اسے کہنا تم نے قسم کھائی ہوئی ہے جو شخص امیر حمزہ کا سر کاٹے گا تم اسی سے شادی کرو گی، اور اسے یقین دلا دینا کہ صرف قسم پوری ہونے کے لیے وہ ایسا کرے گا۔ قسم پوری جب ہو جائے گی تو وہ سردار امیر حمزہ کا سر دوبارہ جوڑ کر اسے زندہ کر دے گی۔ اس طرح اس کی قسم پوری ہو جائے گی اور امیر حمزہ بھی زندہ رہیں گے اور تم عمر ایاز سے شادی بھی کر لو گی۔ اس طرح یہ دنیا کا سب سے بڑا آیا چالاکی میں آ سکتا ہے۔ سامری نے اپنے منصوبے کی پوری تفصیل سے سمجھاتے ہوئے کہا، بہت خوب میرے آقا، آپ واقعی بہت عقل مند ہیں۔ میں ضرور ایسا ہی کروں گی اور سامری کی قسم میں ضرور کامیاب رہوں گی۔ مارو نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اسے سامری کی یہ انوکھی ترکیب بے حد پسند آئی تھی۔ ٹھیک ہے، بے حد ہوشیار رہنے کی تمہیں ضرورت ہے۔ عمر ایاز کو ایک لمحے کے لیے بھی یہ شک نہ ہونے پائے کہ تم اسے بے وقوف بنا رہی ہو، ورنہ وہ بھڑک جائے گا۔ اگر تم امیر حمزہ کا سر کٹوانے میں کامیاب ہو گئی تو تم طلسم ہوش روبا کی دیوی بن جاؤ گی۔ سامری جادوگر نے اسے دوبارہ سمجھاتے ہوئے کہا، آپ بے فکر رہیے آقا، میں ضرور اپنے مقصد میں کامیاب رہوں گی۔ مارو نے بڑے اطمینان بھرے انداز میں اور پورے اعتماد لہجے میں کہا، اچھا ٹھیک ہے، اب تم جاؤ اور سنو، اگر تمہیں اس کے لیے عمرو کے ساتھ امیر حمزہ کے لشکر جانا پڑے تو چلی جانا۔ تم سامری کی پجارن ہو اور طلسم سامری تمہارے قبضے میں ہے، اسی لیے تمہیں تمہاری مرضی کے بغیر کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ سامری نے اسے مزید بتایا، ٹھیک ہے آقا، اب آپ امیر حمزہ کا کٹا ہوا سر ہی دیکھیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی سامری کی آنکھوں کی چمک مان پڑ گئی، سرخ رنگ کا دھواں ختم ہو گیا اور سامری جادوگر کی روح جا چکی تھی۔ سامری جادوگر کی روح کے چلے جانے کے بعد ماروک اس کمرے سے نکل آئی، پھر سیدھی غسل خانے میں گئی اور غسل کیا۔ انتہائی شوق اور خوبصورت لباس جو قدرے نیم ایام بھی تھا پہن کر باہر نکل آئی۔ اس لباس میں اس کا حسن اور زیادہ نکھر آیا۔ بال سنوارنے کے بعد وہ سیدھی اس کمرے کی طرف بڑھی جدھر خواجہ عمر ایاز سویا ہوا تھا۔ ماروک کے جانے کے بعد عمرو کچھ دیر تو پلنگ پر اطمینان سے لیٹا رہا، پھر اسے خیال آیا کہ اب وہ طلسم ہوش روبا آ ہی گیا تو کیوں نہ جاتے جاتے افراسیاب کو کوئی شدید نقصان پہنچائے۔ وہ سوچنے لگا کہ ایسا کون سا کام ہو سکتا ہے جس سے افراسیاب کی طاقت کو شدید دھچکا لگے۔ ادھر سردار امیر حمزہ اس قدر خوش ہوں کہ وہ منہ مانگا انعام دینے کا اعلان کرتے۔ اس طرح سردار امیر حمزہ سے ماروک کو مانگ لے گا اور سردار امیر حمزہ کو ماروک انعام میں اسے دینا پڑے گی۔ اس طرح وہ آسانی سے ماروک سے شادی کر سکے گا، چاہے ماروک راضی ہو یا نہ ہو۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک خیال آتے ہی وہ چل پڑا۔ اسے یاد آ گیا کچھ دن پہلے سردار امیر حمزہ ایک محفل میں کہہ رہے تھے کہ افراسیاب کی اصل طاقت ایک چڑیا میں ہے جو سونے اور جواہرات کی بنی ہے۔ یہ چڑیا جسے شاہی چڑیا کہا جاتا تھا، افراسیاب کو جادوگروں کے دیوتا نے دی تھی۔ اس چڑیا کی وجہ سے طلسم ہوش روبا کے گرد آگ کی دیوار موجود ہے۔ اگر اس چڑیا کی دونوں آنکھوں میں لگے ہوئے موتی نکال لیے جائے تو طلسم ہوش روبا کے گرد موجود آگ کی دیوار ختم ہو جائے گی، اور اس طرح سردار امیر حمزہ اپنے لشکر سمیت طلسم ہوش روبا پر چڑھائی کر سکیں گے۔ عمرو نے فیصلہ کیا کہ یہ شاہی چڑیا ضرور حاصل کرے گا۔ اب وہ سوچ رہا تھا کہ پہلے شاہی چڑیا کے متعلق معلوم تو کرے کہ وہ ہے کہاں۔ پھر اسے یہ خیال آتے تیزی سے اٹھ بیٹھا۔ اس نے زنبیل میں ہاتھ ڈال کر آئینہ سکندری نکالا، پھر آئینے کی شفاف سطح پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہنے لگا، آئینہ سکندری، مجھے بتلاؤ کہ شاہی چڑیا کہاں ہے اور اس کے گرد کس قسم کا حفاظتی حصار موجود ہے۔ جیسے ہی اس نے یہ الفاظ کہے، آئینہ سکندری روشن ہو گیا۔ اس پر ایک منظر ابھر آیا، ایک بہت بڑا محل تھا۔ محل دیکھتے ہی عمرو سمجھ گیا یہ شاہی محل ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی وہ کئی بار اسے دیکھ چکا تھا۔ پھر منظر بدلا اور محل کا اندرونی حصہ نظر آیا۔ اس نے افراسیاب کو محل کے اندر ایک کمرے میں بیٹھے دیکھا۔
अफरासियाब तख्त पर बैठा शराब पी रहा था और खूबसूरत कनीज़ें उसके सामने नाच गा रही थी। इसके बाद एक बार फिर मंजर तब्दील हुआ। उसने देखा कि अफरासियाब के उसी खास कमरे से सीढ़ियाँ नीचे की तरफ जा रही थी। फिर सीधी सीढ़ी पर एक सिपाही खड़ा है जो सोने का बना हुआ है और उसके हाथ में खूंखार किस्म की तलवार मौजूद है। सीढ़ियाँ नीचे एक कमरे के दरवाजे पर जाकर ख़त्म हो गई। आईने सिकंदरी में मंजर फिर तब्दील हुआ। अब कमरे का अंदरूनी मंजर नजर आने लगा। इस कमरे में हर तरफ तलवारें ही तलवारें नजर आ रही थीं। दीवारों से तलवारें निकली हुई थी। छत से तलवारें लटक रही थी, फर्श जैसे तलवारों का बना हो। फिर उमर ने देखा कि दरवाज़ा खुलते ही तमाम तलवारें बिजली की सी तेजी से हरकत में आ गई और कमरे के अंदर एक मक्खी के सर जितनी जगह बाकी न बची जो इन तलवारों की सर में न आई हो। एक बार फिर मंजर तब्दील हुआ। उसने देखा उसी कमरे की एक दीवार दरमियान से फट गई। उसमें से सीढ़ियाँ और नीचे जा रही थी। हर सीढ़ी पर एक उकाब बैठा था जिसकी तेज चोंच और आंखों में मौजूद चमक बता रही थी कि वो आने वाले पर झपटने को तैयार है। ये सीढ़ियाँ एक और दरवाजे पर जाकर खत्म हो गई। आईने ने मंजर बदला तो उसने देखा उस कमरे के अंदर एक सोने की तख्ती पर वो चिड़िया बैठी थी। चिड़िया इंतहाई खूबसूरत है। उसकी आंखें जो मोती हैं वो आग की तरह सुर्ख है। इसके साथ ही आईने की सतह दोबारा सादी हो गई और उमरों ने उसे जंजीर में डाल दिया। एक बार फिर लेटा सोच रहा था कि इतने ज़बरदस्त हिफाजती हसार में वो इस चिड़िया को कैसे उड़ाए। अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और मारूह ने लिबास में अंदर दाखिल हुई। गुस्ल करने और इस तरह का लिबास पहनने उसका हुस्न इतना निखर आया था कि उमरू तो बस उसे बेख्तियार देखता ही रह गया। मारू खामोशी से चलती पलंग के करीब एक कुर्सी पर आकर बैठ गई। उसके चेहरे पर कदरे संजीदगी और उदासी थी। क्या बात है मारू, तुम कुछ उदास नजर आ रही हो? उमरू ने बड़े हमदर्दाना लहजे में पूछा। मैंने पिछली रात एक ख्वाब देखा, बस अचानक वो ख्वाब याद आ गया, इसलिए कदरे खामोश हो गई। काश ये ख्वाब सच्चा होता, मारूह ने बड़े संजीदा लहजे में कहा। क्या ख्वाब था मारू, मुझे बताओ, उमर ने बड़े इश्तियाक भरे लहजे में पूछा। वो अभी तक उसके बाप के रूप में जो था। मैंने ख्वाब में देखा मेरी शादी हो रही है और मैं बहुत खुश हूँ। मेरी शादी उस शख्स से हो रही है जो मुसलमान है और दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार उमरू है। वो सरदार अमीर हमजा का खास आदमी है और बेहद दौलतमंद और खूबसूरत भी है। खास तौर पर उसकी नुकीली दाढ़ी मुझे बहुत पसंद है। मारू खूब ख्वाब बताते अचानक खामोश हो के उमरू जो आंखें फाड़े ये सब सुन रहा था, उसके खामोश होते चौंक पड़ा। तेज लहजे में कहने लगा, बोलो बोलो, रुक क्यों गई? इसलिए कि वो ख्वाब दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं जो पूरा नहीं हो सकता। कहाँ दुनिया का सबसे मशहूर आदमी उमरू जिसने अफराज से आपको भी डरा कर रखा हुआ है, और कहाँ मैं एक मामूली सी लड़की। मारूफ ने सर झटकते इस तरह मायूस लहजे में कहा कि उमरू का दिल मोहब्बत के लिए तड़प उठा। उमरू यार दिल ही दिल में खुश हो रहा था क्योंकि इसका तो तमाम मसला खुद बहुत हल हो रहा था। मारूफ उसकी मोहब्बत का दम भर रही थी। उसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट खुद ही दूर हो रही थी। दुनिया में कोई चीज़ नामुमकिन नहीं होती मारू, मगर एक मसला है, उमरू यार मुसलमान है और तुम मुसलमान नहीं हो। उमरू ने कुछ सोचते हुए कहा, ये कौन सी बड़ी बात है, मैं तो उससे शादी के बगैर भी मुसलमान होने का फैसला कर चुकी है। आप भी मुसलमानों की कैद में चंद दिन गुजार आए। आप बताइए, क्या आपका दिल मुसलमान होने को नहीं चाहता? मारूफ ने बड़े फैसला कुन लहजे में कहा। मारूफ, अगर मैं तुम्हें यही उमरू अयाज से मिलवा दूँ तो बोलो क्या इनाम दोगी? उमरू जो उसके बाप दाशो जादूगर के रूप में था मुस्कुराते हुए बोला, ऐसा नामुमकिन है। मेरी ये किस्मत कहाँ मैं दुनिया के सबसे बड़े अयार से मिल सकूं। मारूफ ने सर झुकाते कहा।
اس کے سر جھکاتے ہی عمرو نے تیزی سے زنبیل میں ہاتھ ڈالا، پھر روغن عیاری کی ڈبیا نکال کر اس میں سے پھرتی سے روغن عیاری نکال کر چہرے اور ہاتھوں پر ملنا شروع کر دیا۔ روغن عیاری ملتے ہی داشو جادوگر کا روپ ختم ہو گیا اور عمرو کی اصل شکل ظاہر ہو گئی۔ مارو ابھی تک سر جھکائے بیٹھی کچھ سوچ رہی تھی کہ عمرو نے مکمل روپ بدل لیا۔ پھر وہ اپنی اصل آواز میں اور انتہائی محبت بھرے لہجے میں بولا، مارو۔ مارو اس کی بدلی آواز سن کر چونک پڑی۔ پھر جب اس نے اپنے سامنے اپنے باپ کے بجائے خواجہ عمرو عیار کو بیٹھے دیکھا تو یوں ظاہر کیا جیسے اسے حیرت کے مارے سکتہ ہو گیا ہو، حالانکہ وہ دل ہی دل میں عمرو عیار کی بے وقوفی پر ہنس رہی تھی۔ مارو بڑی کامیاب اداکاری کر رہی تھی۔ وہ بڑی حیرت اور عقیدت بھری نظروں سے خواجہ عمرو عیار کو دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نے آنکھیں ملنا شروع کر دی۔ کیا میں خواب دیکھ رہی ہوں؟ اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ تم خواب نہیں دیکھ رہی مارو، میں اصلی ہی عمرو عیار ہوں، وہی عمرو عیار جو دنیا کا سب سے بڑا عیار ہے، عمرو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مگر میرا باپ، تمہارا باپ زندہ اور ٹھیک ٹھاک ہے۔ کسی نے مجھے بھیجا کہ تمہیں طلسم ہوش ربا سے نکال لاؤں۔ اس نے مجھے تمہاری تصویر بھی دی تھی۔ مارو، سچ پوچھو تو میں تمہاری تصویر دیکھ کر تم سے محبت کرنے لگا تھا اور میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں تم سے شادی ضرور کروں گا۔ عمرو عیار نے محبت بھرے لہجے میں جواب دیا۔ سچ؟ معروف نے بڑی ادا سے کہا اور عمرو واقعی پاگل ہو گیا۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ ابھی قاضی کو بلا کر معروف سے نکاح پڑھوا لے۔ معروف، کیا تم مجھ سے شادی کرنے کو تیار ہو؟ میری پہلی بیوی فوت ہو چکی ہے اور میری ایک بیٹی ہے جو خود بھی بڑی عیارہ ہے۔ معروف، اگر تم مجھ سے شادی کر لو تو میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ عمرو نے پلنگ سے اتر کر اس کے قریب آتے ہوئے کہا۔ شادی؟ معروف نے بڑی ادا سے شرماتے ہوئے کہا۔ ہاں معروف، یقین جانو میں تمہیں زندگی میں کبھی کسی چیز کی کمی نہ آنے دوں گا۔ میں تمہیں سونے چاندی اور ہیرے جواہرات سے تول دوں گا۔ عمرو نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ معروف نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ سر جھکائے بیٹھی رہی، البتہ اس کے چہرے پر گہری اداسی کے تاثرات تھے۔ ارے تم اداس کیوں ہوگی؟ کیا میں نے کوئی غلط بات کہہ دی؟ دیکھو مارو، میں تم سے شدید محبت کرنے لگا ہوں، اگر مجھ سے کوئی گستاخی ہوگی ہو تو؟ عمرو نے بڑے اداس لہجے میں جواب دیا، مگر معروف نے بڑی ادا سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے کچھ اور کہنے سے روک دیا۔ نہیں عمرو، یہ بات نہیں، بلکہ مجھے تو تمہارے تصور سے بھی زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ میں دنیا کے مشہور انسان کی بیوی بنوں۔ مگر معروف نے جان بوجھ کر خاموشی اختیار کی۔ مگر کیا معروف؟ مجھے بتاؤ، ورنہ یقین جانو میں ایک دیوار سے سر ٹکرا کر جان دے دوں گا۔ عمرو نے اب بری طرح سے اس کے عشق میں پاگل ہوتے ہوئے کہا۔ وہ بڑا جنونی انداز میں تھا۔ میں تم سے شادی نہیں کر سکتی عمرو عیار، میں مجبور ہوں، مجھے معاف کر دو۔ معروف نے اچانک ہچکیاں لے کر روتے ہوئے کہا۔ ارے تم رو کیوں رہی ہو؟ مجھے بتاؤ تمہیں کیا مجبوری ہے؟ میں ہر قیمت پر وہ مجبوری دور کر دوں گا، مجھے چاہے آسمان سے تارے ہی کیوں نہ توڑ کر لانے پڑے، میں ہر قیمت پر تم سے شادی کروں گا، ہر قیمت پر۔ عمرو نے اس کے آنسو اپنی انگلی سے پوंچھتے ہوئے کہا۔ وہ بات ہی ایسی ہے کہ میں اسے زبان سے نہیں ادا کر سکتی، ورنہ اس بات کو سنتے ہی تم ناراض ہو جاؤ گے اور میں تمہاری ناراضگی کسی حالت میں برداشت نہیں کر سکتی۔ معروف نے بڑی ادا سے کہا۔ نہیں، تم بتاؤ، مجھے بتاؤ بھلا، تم سے ناراض ہونے کی جرت میں کیسے کر سکتا ہوں؟ عمرو نے سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ اصل بات یہ ہے کہ جب سردار امیر حمزہ نے افراسیاب پر حملہ کیا تھا تو میں نے جذبات میں آ کر قسم کھائی، بلکہ سانوی کے خون کو ماتھے پر مل کر قسم کھائی کہ میں اس نوجوان سے شادی کروں گی جو سردار امیر حمزہ کا سر کاٹے گا۔ معروف نے اٹکتے اٹکتے لہجے میں کہا۔ عمرو یہ شرط سن کر دنگ رہ گیا۔ وہ دنیا کا ہر کام کر سکتا تھا، حتیٰ کہ اپنی گردن کاٹ سکتا تھا، مگر اپنے پیر و مرشد سردار امیر حمزہ
ایسا تو وہ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، کسی قیمت پر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اب کیا کرے۔ معروف نے جب امرو کو یوں گمسم دیکھا تو وہ اور بھی زیادہ اداس ہو کر کہنے لگی، میں نہ کہتی تھی میری شادی تمہارے ساتھ نہیں ہو سکتی؟ کیا یہ شرط کسی طور پر ختم نہیں ہو سکتی؟ جب تم مسلمان ہو جاؤ گی تو پھر یہ سامنے کی یہ شرط تمہارا کیا بگاڑ سکتی ہے؟ امرویا نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، نہیں، تم نہیں جانتے، تم جان ہی نہیں سکتے۔ شرط پوری کیے بغیر اگر میں نے تم سے شادی کر لی تو تم فوراً مر جاؤ گے، اس لیے کوئی ایسی ترکیب سوچو جس سے شرط بھی پوری ہو جائے اور سردار امیر حمزہ کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ معروف نے کہا، کیا سوچوں؟ مجھے تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ امرو عیار نے بے بسی سے جواب دیا۔ اس کا عیار ذہن اس وقت ناکارہ ہو چکا تھا۔ معروف کچھ دیر سر جھکائے بیٹھی رہی، پھر اچانک وہ اچھل پڑی۔ خوشی کے مارے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا، جیسے کوئی بہت بڑا خزانہ اسے مل گیا ہو۔ کیا ہوا؟ کوئی ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ امرو نے اسے یوں ہوش ہوتا دیکھ کر چونک کر پوچھا۔ ہاں، انتہائی اچھی ترکیب سمجھ میں، بشرطے کہ تم اس پر عمل کرنے کی جرات کرو، مگر مجھے یقین ہے کہ تم ضرور ایسا کر گزرو گے، کیونکہ تم بزدل نہیں بلکہ بہادر ہو۔ میں نے تمہاری بہادری کے اتنے قصے سنے کہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے رستم تمہارا ہی نام ہو۔ معروف نے اس کی تعریف کرتے ہوئے کہا، تم بتاؤ تو صحیح، میں وعدہ کرتا ہوں ہر قیمت پر اسے پورا کرنے کی کوشش کروں گا۔ امرو نے اپنی تعریف سنی تو خوشی سے اپنا سینہ پھولانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، نہیں، پہلے میں تمہارے سامنے ایک چیز کا مظاہرہ کرتی ہوں، پھر تمہیں آسانی سے میری بات سمجھ میں آ جائے گی۔ معروف نے کہا اور اس نے ساتھ ہی زور سے تالی بجائی۔ تالی بجتے ہی کمرے کا دروازہ کھولا، ایک خوبصورت سی کنیز داخل ہوئی۔ اس نے جھک کر معروف کو سلام کیا۔ پھول رانی، دوسرے کمرے سے تلوار اٹھا لاؤ، معروف نے اسے حکم دیا۔ بہتر آقا زادی، کنیز پھول رانی نے کہا اور تیزی سے مڑ کر کمرے سے نکل گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ تلوار اٹھائے کمرے میں دوبارہ داخل ہوئی۔ اس نے بڑے ادب سے تلوار معروف کو پیش کی۔ معروف نے تلوار ہاتھ میں پکڑی اور پھر اس سے پہلے کہ کنیز سیدھی ہوتی، اس نے پوری قوت سے تلوار کا وار کر کے اس کی گردن اڑا دی۔ کنیز کا سر اچھل کر دور جا گرا اور اس کا جسم دھڑ سے نیچے فرش پر گر کر تڑپنے لگا۔ اس کے سر اور کٹی ہوئی گردن سے خون کے فوارے ابلنے لگے۔ ارے، یہ تم نے کیا کیا؟ اس غریب کو کیوں قتل کر ڈالا؟ امرو جو خاموش کھڑا تھا، یہ سب دیکھ کر فوراً ہی بول پڑا۔ معروف نے تلوار ایک طرف رکھی اور پھر جا کر کمرے کے دوسرے سرے سے کنیز کی کٹی ہوئی گردن اٹھائی۔ اس نے ایک منتر پڑھ کر کنیز کا سر اس کی کٹی ہوئی گردن کے ساتھ جوڑ کر اپنی ایک انگلی اس پر پھیر دی۔ اگلے ہی لمحے کنیز نے آنکھیں کھول دی اور وہ اٹھ کر کھڑی ہوگی، بڑی حیرت سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ معروف اپنی گردن میں پڑا ہوا قیمتی موتیوں کا ہار نکال کر اسے انعام میں دیا اور اسے کمرے سے جانے کا حکم دے دیا۔ پھول رانی نے جھک کر سلام کیا اور کمرے میں پھیلے ہوئے خون کو حیرت سے دیکھتی باہر چلی گئی۔ حیرت انگیز صلاحیتوں کی تم مالک ہو، امرو نے متاثر ہوتے ہوئے کہا۔ دیکھو امرو، اب تمہیں معلوم ہو گیا کہ میں نے کسی بھی کٹی ہوئی گردن کو دوبارہ جوڑ سکتی ہوں، اسی لیے ایک ترکیب میں نے سوچی۔ تم شرط پوری کرنے کے لیے سردار امیر حمزہ کی گردن کاٹ دو، میں فوراً اسے جوڑ دوں گی، بعد میں ہم سردار سے معافی مانگ لیں گے، اس طرح شرط بھی پوری ہو جائے گی اور سردار امیر حمزہ کو کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ معروف نے اسے تفصیل سے اپنی ترکیب بتائی، مگر یہ بہت مشکل ہے، بہت مشکل۔ سردار امیر حمزہ کی گردن پر تلوار چلانے کی ہمت کسے ہو سکتی ہے؟ سردار کی آنکھوں سے تو آنکھیں ملانے کی جرات نہیں ہے مجھ میں، امرو نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ دیکھو امرو، تم میں جرات کی کوئی کمی نہیں، پھر تم مجھ سے صحیح معنوں میں محبت جو کرتے ہو، تمہیں تو کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہو سکتی۔ اگر تم مجھ سے محبت نہیں کرتے تو
मारूफ ने उदास लहजे में कहा, मगर अमरू ने फौरन ही उसके मुंह पर हाथ रख दिया। ठीक है मारूफ, ठीक है, अब मैंने फैसला कर लिया है। हम ऐसा ही करेंगे। मैं तलवार के एक ही वार से सरदार अमीर हमजा की गर्दन काट दूंगा। तुम दोबारा छोड़ देना। बाद में मैं सरदार के पैर पकड़कर उनसे माफ़ी मांग लूँगा। उमरू ने फैसला कुन लहजे में कहा। वो वाकई मोहब्बत के चक्कर में बेवकूफ़ बन चुका था। वादा? मारूफ ने खुश होते हुए कहा। हाँ वादा, उमरू ने जवाब दिया और मारूफ खुशी के मारे बेख्तियार उसके सीने से लिपट गई और फिर शर्मा कर तेजी से भागती हुई कमरे से निकल गई। उमरू बेख्तियार मुस्कुरा दिया। उमरू अय्यार और मारूफ ने तिल्स्मी होशरुबाज से बाहर जाने का मुकम्मल प्रोग्राम बना लिया था। अब इस सिलसिले में सिर्फ अफरासियाब की रस्मी इजाज़त की ज़रूरत थी। चुनाचे उमरू ने दोबारा दाशु जादूगर का रूप धारा। वो अफरासियाब के शाही महल में इजाज़त लेने के लिए चल खड़ा हुआ, जबकि मारूस ने पहले ही अफरासियाब की चहेती मलका और अपनी सहेली माजेब को तमाम हाल सुनाकर अफरासियाब की तरफ से बाहर जाने की इजाज़त लेने का बंदोबस्त कर लिया था। अफरासियाब को पूरे हालात नहीं बताए गए, बल्कि माजेब ने उसे बताया था कि वो मारूफ और दाशु जादूगर को एक खसूसी काम के लिए तिल्स्मी होशरुबा से बाहर भेजना चाहती है, इसीलिए उन्हें जाने की इजाज़त दी जाए। और अफरासियाब भला अपनी चहेती मलका का कहा कैसे टाल सकता था। उसने फौरन हामी भर ली। चुनाचे जब उमरू या दाशु जादूगर के रूप में अफरासियाब के महल पहुंचा, तो अफरासियाब ने उसे अपने मखसूस कमरे में बुलवा लिया। उस वक़्त शहंशाह अफरासियाब अपने खसूसी कमरे में एक शाही चिड़िया को हाथ में उठाए उस पर खसूसी मंतर पड़ रहा था, क्योंकि ये ज़रूरी था कि साल में एक बार चिड़िया को खसूसी मंतर पड़े जाए, तभी उसकी ताकत बहाल रहती थी। अब ये इत्तेफाक था कि उमरू जिस वक़्त वहाँ पहुँचा उस वक़्त अफरासियाब उस चिड़िया पर मंतर पड़ रहा था। अफरासियाब को चूँकि उसकी हकीकत का इल्म न था, इसलिए उसने उसे वहीं बुला लिया था। उमरू ने अंदर दाखिल होकर 7 बार झुककर उसे सलाम किया। अफरासियाब ने बड़ी खुशदिली से उसे खुशामदीद कहा था और उमरू को अपने करीब बैठने के लिए कहा और उसने चिड़िया को अपने करीब तख्त पर रख लिया। फिर उसने उससे सरदार अमीर हमजा से जंग के बारे में बातें करना शुरू कर दी। अफरासियाब ने ताली बजाकर एक कनीज को बुलवाया। वो अंदर दाखिल हुई तो उसे शरबत लाने को कहा। फिर वो दोनों आपस में बातें करने लगे। अचानक कमरे के बाहर शोर सा उठा। ऐसे लगा जैसे कोई दो लोग आपस में लड़ रहे हों। अफरासियाब शोर सुनकर खुद उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ा, तो उमरू अय्यार ने फौरन ही अपनी जंबील में हाथ डालकर उस चिड़िया जैसी एक नकली चिड़िया निकाल कर तख्त पर रखी और असली चिड़िया को अपनी जंबील में डाल लिया। वो यहाँ आने से पहले ही ये नकली चिड़िया बना चुका था, क्योंकि उसे अच्छी तरह से मालूम था अगर वो चिड़िया को बनाए बगैर यहाँ आ जाता और वहाँ से असली चिड़िया को उड़ा लेता तो अफरासियाब को फौरन पता चल जाता। रुआयार का तिल्स्मी होशरुबा से निकलना मुश्किल हो जाता, इसीलिए वो इसी तरह की हूबहू चिड़िया बनाकर ले आया था। ये उमरू अय्यार की खुशकिस्मती थी कि उसको वो सारे हसारा बुर करने नहीं पड़े, बल्कि उसको इतनी कीमती चिड़िया निहायत आसानी से उसके हाथ लग गई थी। अफरासियाब ने जब वापस आकर चिड़िया को अपनी असल जगह पर पड़े हुए पाया, तो वो उसके चेहरे पर इत्मीनान आ गया। वो कुछ उलझा उलझा सा दिखाई दे रहा था। उसने ना सिर्फ वाशु जादूगर को बाहर जाने की इजाज़त दे दी, बल्कि उसे इजाज़तनामा भी दे दिया कि वो तिल्स्मी होशरुबा से अपनी बेटी के साथ बाहर जा सकता है। यार वहाँ से खुशी खुशी वापस मारूफ के पास आ गया। उमरू यार दिल में खुश था कि इतना बड़ा कारनामा उसने सर अंजाम दे दिया। अब उसका दिल कर रहा था कि वो जल्द से जल्द तिल्स्मी होशरुबा से बाहर निकल जाए, मगर उसे पहले मारूफ के पास पहुंचना था। उसने जाके मारूफ को जब इजाज़तनामा अफरासियाब दिखाया तो वो भी खुश होगी। फिर दोनों ने वहाँ से निकलने की तैयारी शुरू कर दी। मारूफ उसे बार बार ताकीद कर रही थी कि वह जल्द ही अपनी शर्त को पूरा करे, ताकि वो और दोनों शादी कर सके।
کہ کس طرح سردار امیر حمزہ کا سر کاٹتے وہ اس کو واپس جوڑتے کہ اس طرح ان دونوں کو شادی کرنے کا موقع مل جائے گا اور ان کی شرط بھی پوری ہو جائے گی۔ یہ سردار امیر حمزہ کا خاص کمرہ تھا۔ اس وقت وہ سردار امیر حمزہ کے ساتھ داشو جادوگر بھی موجود تھا۔ سردار امیر حمزہ کو امرو اور معروف کے آنے کی اطلاع مل چکی تھی، اسی لیے وہ ان کے انتظار میں بیٹھے تھے۔ داشو جادوگر کے چہرے پر سنجیدگی کے تاثرات تھے۔ اتنے میں دربار نے اطلاع دی کہ امرو اور معروف آئے ہیں اور وہ دونوں اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ سردار امیر حمزہ نے انہیں اجازت دی، پھر پردہ اٹھا کر امرو عیار اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے معروف بھی سر جھکائے اندر داخل ہوئی۔ دونوں نے سردار امیر حمزہ کو سلام کیا اور معروف آگے بڑھ کر اپنے باپ کے گلے لگ گئی۔ امرو نے سردار امیر حمزہ کو ننگے جادوگر سے لڑائی کے واقعات بتائے۔ سردار نے اسے اتنا انعام دیا کہ امرو کی زنبیل بھر گئی۔ اس کے بعد سردار نے انہیں جانے کی اجازت دی تاکہ وہ آرام کر سکے۔ داشو جادوگر اپنی بیٹی سمیت اپنے خیمے میں چلا گیا اور امرو اپنے خیمے میں۔ رات کو امرو داشو جادوگر کے خیمے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ معروف جاگ رہی تھی جبکہ داشو جادوگر سویا ہوا تھا۔ امرو نے اسے باہر آنے کا اشارہ کیا۔ معروف فوراً باہر آ گئی۔ کیا تم شرط پوری کرنے کے لیے تیار ہو؟ امرو عیار نے محبت بھرے انداز میں اس کا بازو پکڑتے کہا۔ ہاں معروف، مگر سوچ لو، کیا تم اپنی بات میں مخلص ہو؟ تم سردار کی گردن دوبارہ جوڑ دو گی؟ امرو عیار نے بے تابی سے کہا، ہاں میں شرط یہ ضرور پوری کروں گی تاکہ ہماری شادی ہو سکے۔ معروف نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا، اچھا اب چلو، اچھا موقع ہے، میں نے دربانوں سے ساز باز کر لی، ہم آسانی سے سردار کے کمرے تک پہنچ جائیں گے۔ امرو نے کہا اور پھر وہ معروف کو لیے شاہی خیمے کی جانب چل پڑا۔ واقعی دربانوں نے اسے اندر جانے کی اجازت دے دی۔ وہ دونوں پردہ اٹھا کر خوابگاہ میں داخل ہو کے سردار امیر حمزہ پلنگ پر گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ تیار رہو، دیر بالکل نہ کرنا، امرو نے معروف کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا اور معروف نے سر ہلا دیا۔ امرو نے اپنے لباس کے اندر سے تلوار نکالی، پھر آگے بڑھ کر اس نے پوری قوت سے سردار امیر حمزہ کی گردن پر وار کیا۔ ایک ہی وار سے سردار امیر حمزہ کی گردن کٹ کر دور جا گری اور اس کے ساتھ ہی معروف کے خوفناک قہقہ سے خیمہ گونج اٹھا۔ ہاں ہاں، آج میں نے اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کی، اب میں طلسم ہوشربا کی دیوی بن جاؤں گی۔ میں نے شہنشاہ افراسیاب کے سب سے بڑے دشمن کو ہلاک کرا دیا۔ معروف نے قہقہ لگاتے کہا، ارے کیا کہہ رہی ہو معروف، جلدی کرو، سر کو گردن سے جوڑو، خون بے حد نکل رہا ہے۔ امرو نے گھبرائے لہجے میں کہا، کیوں جوڑوں، میں نے تو تمہیں بے وقوف بنایا۔ معروف نے اس کا منہ چڑھاتے ہوئے کہا، مگر وہ شادی؟ امرو نے گھبرائے لہجے میں کہا، شادی اور تم سے کبھی اپنی شکل دیکھی ہے؟ معروف نے اسی طرح قہقہ لگاتے ہوئے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ امرو کچھ جواب دیتا، اچانک خیمے کا پردہ اٹھا۔ سردار امیر حمزہ اور داشو جادوگر دونوں اندر داخل ہوئے۔ معروف، خوب سلا دیا تم نے ہماری خواہشوں کا کہ ہم نے تمہارے باپ کے کہنے پر تمہیں طلسم ہوشربا سے منگوایا، سردار امیر حمزہ نے بڑے کڑکدار لہجے میں کہا۔ معروف سردار امیر حمزہ کو اپنے سامنے زندہ دیکھ کر حیرت سے سن رہ گئی۔ اس نے حیرت سے لاش کو دیکھا، پھر امرو کو جس کے لبوں پر بڑی عیارانہ مسکراہٹ تھی۔ یہ لاش سردار کی نہیں، تم نے مجھے بے وقوف بنانے کی کوشش کی تھی، مگر تمہیں معلوم نہیں میں دنیا کا سب سے بڑا عیار ہوں، مجھے بے وقوف بنانا آسان نہیں۔ مجھے پہلے سے تمہاری باتوں پر شک تھا، اسی لیے میں نے تمہیں آزمانے کے لیے یہ چکر چلایا۔ سردار امیر حمزہ کا روپ دیکھ کر ایک خادم کو یہاں لٹا دیا گیا۔ یہ کیا کیا معروف تم نے؟ داشو جادوگر نے بڑے افسوس بھرے لہجے میں بیٹی سے کہا۔ معروف سر جھکائے خاموش کھڑی تھی۔ معروف، یہ بھی سن لو کہ سردار کے لشکر میں داخل ہونے کے بعد تمہارا تمام طلسم ختم ہو چکا۔ امرو عیار نے کہا، اگر یقین نہ آئے تو آزما لو۔ وہ کیوں؟ اس لیے کہ سردار نے اپنے لشکر کے گرد قرآن مجید کی آیات کا حصہ
قائم کیا ہوا ہے۔ جب بھی کوئی جادوگر اس حصار میں داخل ہوتا ہے تو اس کا تمام جادو سلب ہو جاتا ہے۔ سردار امیر حمزہ نے بھی سر ہلاتے ہوئے کہا۔ معروف نے اپنے دل ہی دل میں کوئی منتر پڑھنے کی کوشش کی، مگر اسے معلوم ہو گیا کہ خواجہ عمرو ایاز سچ کہہ رہا ہے۔ اب تک تو اس کے لیے مطمئن تھی کہ وہ طلسم ساوی کی وجہ سے خود کو اور اپنے باپ کو بچا کر لے جائے گی، مگر اب اسے محسوس ہوا کہ وہ بری طرح پھنس چکی۔ اس کا رنگ خوف کے مارے زرد پڑ گیا اور وہ کانپنے لگ گئی۔ سردار، میری بیٹی نادان ہے، آپ مسلمانوں کے سردار ہیں، اسے معاف کر دیں۔ داشو جادوگر نے سردار کے پیر پکڑتے ہوئے کہا۔ داشو، تمہاری بیٹی نے عمر کو دھوکہ دینے کی کوشش کی، اس لیے جب تک وہ اسے معاف نہیں کرتا ہم بھی اسے معاف نہیں کر سکتے۔ معروف فوراً آگے بڑھی اور عمرو ایاز کے پیروں میں گر گئی۔ عمرو ایاز نے اسے بازو سے پکڑ کر کھڑا کر دیا۔ دیکھو معروف، میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا، اور پھر تم ہماری مہمان ہو، ہم مسلمان مہمانوں کو تکلیف نہیں پہنچایا کرتے، عمرو ایاز نے بڑے نرم لہجے میں کہا۔ معروف ان کے رویے سے بہت متاثر ہوئی۔ عمرو ایاز کے معاف کرتے ہی سردار امیر حمزہ نے بھی معروف کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، بیٹی، میں نے بھی تمہیں معاف کیا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ سچا مالک ہے، وہ جسے چاہے معاف کر دے، جسے چاہے اپنے دین کی سمجھ عطا کرے۔ سردار کی باتوں سے معروف کا دل اور پگھلنے لگا۔ بیٹی معروف، ہم نے بھی تمہیں معاف کیا، تم نادان اور ناسمجھ بچی ہو، ہم تمہیں کیا سزا دیں؟ اور اس نے داشو کو اور معروف کو واپس جانے کی اجازت دے دی۔ داشو معروف کو لیے شاہی خیمے سے باہر نکل گیا۔ دوسرے روز دربار عام میں جب داشو اور معروف حاضر ہوئے تو دونوں نے اپنی خوشی سے سردار امیر حمزہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ داشو کو جو کہ مسلمانوں کے پاس رہتے ہوئے کافی عرصہ ہو چکا تھا، اس لیے وہ مسلمانوں کے اخلاق سے بے حد متاثر ہوا۔ دوسری طرف معروف پر عمرو ایاز اور سردار امیر حمزہ کی معافی کا بڑا گہرا اثر ہوا تھا۔ اس نے سوچا تھا اگر یہی واقعہ افراسیاب کو پیش آتا تو وہ کسی بھی حالت میں انہیں معاف نہ کرتا۔ چنانچہ انہوں نے مسلمانوں کے اخلاق سے متاثر ہو کر اسلام کو قبول کیا اور سردار امیر حمزہ نے خوش ہو کر اس کو اپنی بیٹی بنا لیا۔ عمرو نے دربار عام میں وہ شاہی چڑیا بھی پیش کر دی اور تمام حال بھی کہہ سنایا۔ اب تو سردار امیر حمزہ کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ عمرو، مانگو، کیا مانگتے ہو تم؟ اتنا بڑا کارنامہ جو تم نے سر انجام دیا، جس کی مثال ملنا مشکل ہے، آج جو تمہارا جی چاہے مجھ سے مانگ لو، سردار امیر حمزہ نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ سردار، ایک ہی خواہش ہے کہ معروف سے میری شادی ہو جائے، اس سے میں بے پناہ محبت کرنے لگا ہوں۔ عمرو ایاز نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، کیوں بیٹی، کیا اپنے باپ کے الفاظ کی لاج رکھو گی؟ سردار امیر حمزہ نے پاس بیٹھی ہوئی معروف سے کہا اور معروف نے سر جھکاتے ہوئے ہاں کر دی۔ چنانچہ سردار امیر حمزہ نے عمرو اور معروف کی شادی کا اعلان کر دیا۔ ایک ہفتے بعد عمرو اور معروف کی شادی بڑی دھوم دھام سے ہو گئی اور پورے لشکر میں 3 دن تک جشن منایا جاتا رہا۔ کیوں معروف، مانتی ہو نا کہ میں دنیا کا سب سے بڑا عیار ہوں؟ عمرو ایاز نے معروف کا گھونگھٹ اٹھاتے ہوئے کہا اور معروف مسکرا کر عمرو کے سینے سے لگ گئی۔ وہ دونوں خوش تھے، بے حد خوش۔ ختم شد۔ تو اسی طرح کی کہانیاں سننے کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔